بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے جیسے سردیاں آ رہی ہیں، ساتھ ہی بیماریاں نزلہ زکام، کھانسی، گلا خراب جیسی بیماریاں رونما ہو رہی ہیں۔ ایسی صورت میں گھر میں عام چیزیں موجود ہوتی ہیں، مثلاً ادرک، دال چینی، ملٹھی اور چھوٹی الائچی اور شہد۔ یہ ساری چیزیں ایک قہوہ بنا کر ان کو اچھی طرح سے پکا کر اس میں شہد ڈال کر آپ لوگ خود بھی پئیں اور بچوں کو بھی پلائیں، تاکہ یہ چھوٹی چھوٹی بیماریاں ڈاکٹر سے پہلے ہی ختم ہو جائیں کہ ڈاکٹر کے پاس جانا ہی نہ پڑے۔ ملٹھی جو ہے اس کے بڑے فائدے ہیں، اس سے کھانسی کا آرام آتا ہے۔ ملٹھی جو ہے وہ آپ کو لکڑی کی چھوٹی چھوٹی لکڑی کی صورت میں بھی مل جاتی ہے، اور یہ اس کا پاؤڈر بھی مل جاتا ہے، اور پاؤڈر مل جائے تو وہ سب سے اچھا ہے۔ عام پنساری یا کسی بڑے بھی جو ڈپارٹمنٹل سٹور ہیں وہاں سے مل جاتا ہے۔ تو آپ لوگ ضرور اس طرح کی یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اگر گھر میں خود سے ہی قہوہ بنا کر یا چائے میں ڈال کر پئیں اور بچوں کو بھی پلائیں، گرم دودھ میں ملٹھی ڈال کر، تو بچے جو ہیں وہ اس بیماری سے نزلہ زکام اور کھانسی یا گلے خراب ایسی بیماریوں سے ان کو انشاءاللہ نجات مل جائے گی۔ اسموک جو ہے آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے، تو رات کو آپ لوگ سونے سے پہلے نیم گرم پانی کے غرارے ضرور کیا کریں۔ نیم گرم کے غرارے کرنے سے آپ کے جو گلے میں جو خراش ہوتی ہے، سارے دن کی دھول مٹی جو ہوتی ہے وہ صاف ہو جاتی ہے، اور صبح اٹھنے کے بعد آپ لوگ نیم گرم پانی کا استعمال کریں۔ خالی پیٹ سب سے پہلے نیم گرم پانی پئیں، تاکہ یہ جو ان دنوں جو وائرل بیماریاں ہیں، نزلہ زکام، فلو، ان سے آرام آ جائے اور ہمیں ڈاکٹر کے پاس نہ جانا پڑے۔ تو یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اگر ان کا خود سے خیال کر لیں یا خود میں بنا لیں تو بہت اچھا رہتا ہے۔ تو بچے اور بڑوں کے فائدے کے لیے یہ چیزیں ٹائم تھوڑا سا لگتا ہے، لیکن اگر آپ اس کے لیے آپ ٹائم نکال لیں تو ہماری اپنے لیے آسانیاں ہو جاتی ہیں، اور ان بیماریوں سے ہمیں نجات مل جاتی ہے۔ آج میں نے کہا میں ٹوٹکا بھی بتاتی ہوں، اس لیے پھر ریسپیز تو روز ہوتی رہتی ہیں، تو انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ریسپی کے ساتھ۔ السلام علیکم۔